अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बेशक बेशक तमाम की तमाम तारीफ़ें और तमाम के तमाम शुक्र अल्लाह ही के लिए है, जो सारी कायनात का बादशाह है, खालिक है, मालिक है, मुदब्बिर है। वही हमें ज़िंदगी देता है, वही हमें हिदायत देता है और वही अपने बंदों पर बेशुमार रहमतें नाजिल फरमाता है। अल्लाह ताला का हम पर कितना एहसान और करम है ना, कि इसने हमें ऐसी मुबारक रातें अता फरमाई जिनमें छोटी सी इबादत पर भी बहुत बड़ा अजर अता किया जाता है। हमारा रब इतना मेहरबान है कि बंदों को बार बार मौके देता है कि वो इसकी तरफ लौट आए, इससे मांगे और इसकी रहमतों को हासिल करें। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला सूरतुल क़द्र में फरमाता है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। अब ये जो आयात है ना, इसमें एक ऐसी हकीकत बयान की गई है जो इंसान के दिल को गहराई तक मुतासिर कर देती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक हमने इस कुरान को शबे कदर में नाजिल किया। यहाँ लफ्ज़ इन्ना अल्लाह की शान अज़मत को ज़ाहिर करता है, यानी ये कोई आम पैगाम नहीं है, बल्कि रब्बुल आलमीन की तरफ से है। रब्बुल आलमीन की तरफ से पूरी इंसानियत के लिए हिदायत का नूर है। शबे कदर वो मुबारक रात है जब आसमानों से हिदायत ज़मीन पर उतरती है और इंसान को अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लाने वाला पैगाम देती है। गोया इस रात अल्लाह ने इंसानियत के लिए अपने रहमत और हिदायत के दरवाजे खोल दिए। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, यानी तुम क्या जानो कि शबे कदर क्या है। अल्लाहु अकबर। ये कुरान का एक खास अंदाज है। देखो ना, अल्लाह ताला का एक खास अंदाज है जिसके जरिए किसी चीज की अजमत और अहमियत को वाज़े किया जा रहा है। इसका मतलब ये है कि इस रात की कदर और मंजिलत इतनी बुलंद है कि इंसान की अकल इसकी पूरी हकीकत को समझ ही नहीं सकती। ये वो रात है जिसमें अल्लाह की खास रहमतें नाजिल होती हैं, बंदों की दुआएं कबूल होती हैं, गुनाह माफ किए जाते हैं और तकदीरों के फैसले होते हैं। इस रात में अल्लाह अपने बंदों को अपने करीब आने का खास मौका देता है। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। इसका मतलब ये है कि शबे कदर 1000 महीनों से बेहतर है। 1000 महीने तकरीबन 83 साल बनते हैं, जो एक इंसान की पूरी जिंदगी भी नहीं होती ना। इतनी जिंदगी भी मुश्किल से मिलती है ना लोगों को। तो अल्लाह ताला इस आयत के जरिए हमें ये बताते हैं कि इस एक रात में की गई इबादत, दुआ और नेकी का अज्र इतना ज्यादा है कि वो एक तवील जिंदगी की इबादत से भी बढ़कर हो सकता है। तो इससे शबे कदर की अज़मत और अहमियत वाज़े होती है कि अल्लाह ने अपने बंदों को एक ऐसी रात अता फरमाई है जिसमें थोड़ी सी इबादत के बदले बहुत ज्यादा अजर अता किया जा रहा है। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, यानी इस रात फरिश्ते और रूह यानी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपने रब के हुक्म से जमीन पर नाजिल होते हैं। इस आयत का मतलब यह है कि इस रात अल्लाह ताला के हुक्म से फरिश्ते मुख्तलिफ मामलात और फैसलों के साथ जमीन पर आते हैं। वो इन जगहों पर जाते हैं जहां अल्लाह का जिक्र हो रहा होता है, जहां कुरान की तिलावत की जा रही होती है, सुभान अल्लाह, और जहां बंदे अपने रब से दुआ मांग रहे होते हैं।
اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شب قدر کی رات اللہ کی رحمت اور برکتوں کے نزول کی رات ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سلام ہی حتی مطلع الفجر، یعنی یہ رات سراسر سلامتی اور رحمت والی ہے یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جائے۔ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ شب قدر کی پوری رات خیر و برکت اور سلامتی سے بھری ہوتی ہے۔ اس دوران اللہ کی خاص رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور بندوں کے لیے خیر اور بھلائی کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ یہ رات فجر تک اللہ کی رحمت اور سکون کے ساتھ گزرتی ہے، اس لیے مومنوں کے لیے یہ ایک نہایت بابرکت اور قیمتی رات ہے۔ اب دیکھیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ شب قدر کو رمضان کی آخری 10 راتوں کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ان راتوں کو عام راتوں کی طرح ضائع نہیں ہونے دینا ہے، بلکہ خاص طور پر عبادت، دعا اور قرآن کے ساتھ گزارنا ہے۔ ہمیں یہ عزم کرنا ہوگا کہ ہم اس رات کو اپنے ہاتھ سے بالکل بھی ضائع ہونے نہیں دیں گے۔ پر اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے کاموں کے لیے جاگنا ہمیں مشکل نہیں لگتا، شادی ہو یا کوئی تقریب ہو یا دوستوں کے ساتھ محفل ہو تو ہم خوشی خوشی رات باہر جاگ لیتے ہیں، لیکن جب بات اللہ کی عبادت، قرآن اور دعا کی آتی ہے تو ہمیں نیند اور تھکن محسوس ہونے لگتی ہے۔ ہمیں اپنے دل کو سمجھانا ہوگا کہ اگر ہم دنیا کے لیے جاگ سکتے ہیں تو اپنے رب کی رضا کے لیے کیوں نہیں جاگ سکتے۔ یہ چند راتیں ہمیں پورے سال کی نہیں بلکہ شاید ہماری پوری زندگی کی سب سے قیمتی راتیں۔ اگر ہم نے انہیں غفلت میں گزار دیا تو شاید دوبارہ یہ موقع نصیب نہ ہو۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ یہ صرف عبادت کی رات ہی نہیں ہے بلکہ تقدیر کی رات بھی ہے۔ اس رات آنے والے سال کی بہت سے فیصلے طے ہوتے ہیں۔ جب ہم اس رات اللہ سے دعا مانگتے ہیں تو دراصل ہم اپنے آنے والے دنوں کے لیے خیر مانگ رہے ہوتے ہیں۔ اگر ہم اللہ سے خیر مانگیں گے تو انشاءاللہ ہمیں خیر ہی ملے گی۔ اگر ہدایت مانگیں گے تو اللہ ہدایت دے، اور اگر علم مانگیں گے تو اللہ علم کے راستے کھول دے گا۔ اب تھوڑا سا فلیش بیک میں جا کے دیکھتے ہیں کہ لاسٹ ایئر کیا ہم نے ان راتوں کو اس طرح گزارا تھا؟ کیا ہم نے جو آگے آنے والی، جیسے کہ رمضان گزرنے کے بعد جو دن آتے ہیں نا، تو وہ دنوں میں مطلب دیکھو نا کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، مشکلیں ہوتی ہیں، ان سب چیزوں سے ہمیں گزرنا پڑتا ہے نا۔ تو یاد کریے کہ کیا میں نے ایسی دعائیں مانگی تھی کہ یہ جو آنے والے دن ہیں وہ بہترین گزرے میری زندگی کے، کوئی پرابلمز نہ ہو، ہاں خیر و برکت ہو، ہر طرح کی اچھی دعائیں کیا ہم نے کی تھی اپنے لیے، اپنی زندگی کے لیے؟ اگر کرتے تو شاید ہماری وہ دن بہت اچھے بہترین گزرتے۔ اگر مشکلیں بھی آتی تو صبر ہوتا، سکون ہوتا۔ تو خیر، اب اس رمضان ان راتوں کو ہمیں ضائع نہیں کرنا ہے۔ اس بات کو دھیان میں رکھنا ہے کہ اب یہ جو آنے والے دن ہے نا، اس رمضان کے بعد جو آنے والے دن ہیں، ان کو نظر میں رکھ کر ہمیں اللہ تعالیٰ سے خوب مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا یہ آنے والا سال ایسے ہو، ہاں اس طرح سے ہو، مجھے یہ چاہیے۔ خاص کر ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے نماز کی پابند بنا دے، میری نمازیں خشوع اور خضوع والی ہوں۔ ہم تو صرف دنیائی معاملات مانگتے ہیں نا، پر اس طرح اللہ کو مانگ کر دیکھنا ہے ہمیں۔ اللہ کو جب ہم مانگیں گے نا تو سب کچھ آسان ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو نماز کی خشوع اور خضوع کے لیے دعا کریں گے، علم کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کا علم دے، قرآن سے جوڑ دے، مجھے قرآن کو سمجھنے والی بنا دے اور اس کی آیات پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔
مجھے علم دین عطا فرما اور مجھے قرآن کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانے والی بنا دے، میرے دل کو گناہوں سے پاک کر دے اور مجھے اپنی رضا کے راستے پر ثابت قدم رکھ۔ اس طرح سے خوب دعائیں مانگی ہمیں۔ اور اب آخر میں ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ رات مانگنے کی رات ہے، اپنی رب کے قریب ہونے کی رات ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس سے غفلت میں نہ گزاریں، بلکہ جاگ کر عبادت کریں، قرآن کی تلاوت کریں اور اپنی رب کے سامنے عاجزی کے ساتھ دعائیں کریں۔ ہو سکتا ہے یہی وہ رات ہو جس میں ایک سچی دعا ہماری پوری زندگی کو بدل دے اور آنے والا سال ہمارے لیے رحمتوں، برکتوں اور ہدایت سے بھرا ہو انشاءاللہ۔ تو بس انشاءاللہ محنتیں کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری جد و جہد کو قبول کرے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔